बिस्मिल्लाह अस्सलामु अलैकुम। पढ़ाई बे इंतहा महंगी हो चुकी है, शदीद महंगी हो चुकी है। मेरे एक दोस्त का मुझे फ़ोन आया, उन्होंने मुझसे कहा कि यार उमैर इसके ऊपर कोई वीडियो बनाओ। मैंने सोचा मैं वीडियो बनाऊं, लेकिन मैं क्या बनाऊं उसके ऊपर वीडियो। मतलब मैं क्या कहूं कि यार पढ़ाई बहुत महंगी हो चुकी है, किताबें बहुत महंगी हो चुकी हैं, आप ना ख़रीदें। या मैं क्या कहूं कि हम सड़कों पे निकलें और इसके ऊपर कोई एहतजाज करें। आपको लगता है कि अगर हम सड़कों पे निकलेंगे और कोई एहतजाज करेंगे तो ये मामलात हल हो जाएंगे? ये मामला तो पॉलिटिकली भी हल नहीं हो सके, ये मामला तो फ़लस्तीन के लिए भी नहीं हल हो सके। जब इतनी बड़ी चीज़ों के लिए ये मामलात हल नहीं हो सके रोड पे निकलने से और एहतजाज करने से, तो आपको क्या लगता है कि तालीम जो कि एक ऐसा मामला है जिसके अंदर सब लोग अपना इंटरेस्ट भी नहीं लेते। कितने सारे लोग हैं जो कि पढ़ाई तालीम की तरफ कोई इंटरेस्ट नहीं लेते, और जो लोग लेते हैं वो मजबूर हैं मेरी तरह। जिस तरह से हम बिजली ख़रीदने पे मजबूर हैं, ज़्यादती है, जुल्म है, लोड शेडिंग है, लेकिन हम बिल अदा करते हैं टाइम पे क्योंकि हम नहीं उस झमेलों में पड़ सकते कि हमारी बत्ती काट दी जाए। पानी नहीं आता लेकिन हम उसका बिल अदा करते हैं ताकि हम डिफ़ॉल्टर ना तस्लीम कर दी जाए। 2 साल मेरे घर पे गैस नहीं आई, मैं सिलेंडर भी लेता रहा और मैं बिल भी भरता रहा। क्यों? ताकि डिफ़ॉल्टर ना हो जाऊँ। तो उसी तरह से तालीम चाहे कितनी भी महंगी हो जाए, एहतजाज करने का कोई फ़ायदा नहीं है। मैंने जब पढ़ाई की तो मुझे अपने स्कूल के ज़मानों का तो याद नहीं है, लेकिन जो मेरा कॉलेज था और जो मेरा बैचलर्स था उसकी जो मुझे तालीम याद है, मैं अपने स्कूल के अंदर और अपने कॉलेज के अंदर 350 रुपये देता था महीने के। और मैं डिफेंस के एक बहुत ही पॉश स्कूल में पढ़ता था, 350 रुपये देता था। और क्योंकि मेरे वालिद आर्मी से रिटायर्ड थे, वो आर्मी का स्कूल था, तो मुझे 350 रुपये पढ़ते थे। मेरे दोस्तों को 500 रुपये पढ़ते थे। 500 रुपये में पढ़ते थे आम बच्चे, सिविलियंस, और हम जो फ़ौज से रिटायर्ड बच्चे थे, मतलब फ़ौजी वालिद की सरपरस्ती में जो थे, उनको 350 रुपये पढ़ते थे। जब हम उसी के बैचलर्स के सिस्टम में आ गए तो मुझे याद है कि मेरी जब हम कॉलेज में आ गए तो 650 रुपये नहीं 450 रुपये हो गई थी मेरी फ़ीस, और मेरे दोस्तों की 650 रुपये थी। और उस वक्त भी मेरे दोस्त कहते थे भाई तेरे मज़े हैं, तू बड़ी सस्ते वो दे रहा है और हम इतना महंगा दे रहे हैं। यानी कि 650 की भी उस वक्त एक वैल्यू थी। हो सकता है आज के मुकाबले में उसकी एक अच्छी खासी वैल्यू हो, लेकिन उस वक्त फिर अर्निंग भी अच्छी थी। तो जितना हम अर्न करे थे उस हिसाब से वो बहुत कम था। उसके बाद जब मैं बैचलर्स कर रहा था उसी स्कूल सिस्टम के अंदर, उसी फ़ौजी सिस्टम के अंदर, तो जो मेरी फ़ीस थी वो तकरीबन कोई मेरे ख़्याल से 950 या 1500 रुपये थी शायद, ऐसे कुछ था, मुझे याद नहीं है, लेकिन 1450 रुपये थी शायद। इतनी सस्ती हमने पढ़ाई की है। उसके बाद जिस यूनिवर्सिटी से मैंने मास्टर्स किया है, उस मास्टर्स की 2 साल की, वो 2 साल का जो मेरा पूरा मास्टर था वो 1.25 लाख रुपए में हुआ है। ये हमारी तालीम का मयार था, सस्ता और तालीम अच्छी, बेहतरीन टीचर्स, पॉश तरीन स्कूल्स और कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़। हमने इतनी सस्ती पढ़ाई की है। इस वक्त मेरा बच्चा जिस स्कूल में पढ़ रहा है, जो कि एक बंगलों के अंदर खुला हुआ है स्कूल, अच्छा स्कूल है, अच्छा स्कूल सिस्टम है, मगर बंगले के अंदर खुला हुआ है। आए दिन उसके ऊपर केस हो जाता है, वहाँ मोहल्ले वालों की तरफ से वो कभी बंद हो जाता है। उस स्कूल की हम जो फ़ीस दे रहे हैं वो तकरीबन 30,000 रुपये हम दे रहे हैं, या शायद इससे भी ज़्यादा, क्योंकि अभी जो नया टैरिफ आएगा मुझे नहीं पता। लेकिन जो लास्ट हमने भरी है वो कोई तकरीबन हमने 34 या 35,000 रुपये भरी है। और जो स्टार्ट हुआ था तो हमने 28,000 से स्टार्ट किया था, फिर उसके बाद वो आहिस्ता आहिस्ता जैसे वो बढ़ता रहता है तो वो कोई 35 के ऊपर आ गया है। मेरा बच्चा KG से लेके 1 तक 35,000 रुपीज़ पर मंथ पे पड़ रहा है। उसके बाद एक्स्ट्रा करिकुलर्स को आप छोड़ दीजिए कि वो कितने एक्सपेंसिव हैं। उसके ऊपर हमें जो है उसका यूनिफॉर्म कभी लेना पड़ता है, कभी उसका कोई कॉस्ट्यूम लेना पड़ता है, कभी वो किसी जगह पे जाता है पिकनिक पे तो उसके अलग पैसे देने पड़ते हैं। मतलब कि वो कहते हैं ना, वो SHIT हैज़ हिट द रूफ, वो वाला सीन है। ये खर्चे अब कंट्रोलेबल नहीं है। तो मेरे दोस्त मुझे कह रहे हैं यार उमैर कोई वीडियो बनाओ कि यार किताबें इतनी एक्सपेंसिव हो गई हैं। भाई अगर एक्सपेंसिव हो गई हैं तो हम कुछ नहीं कर सकते, आपको ख़रीदनी पड़ेंगी। अपना जो आप कमा रहे हो, अपना बेस्ट कमाई अपने बच्चों की तालीम में लगा दो, क्योंकि इसके ऊपर अब आपकी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। ये अब नीचे नहीं जाने वाला, ये ऊपर ही जाएगा। तो इसके ऊपर रोना धोने से कोई फ़ायदा नहीं, इसके ऊपर कोई एहतजाज करने का फ़ायदा नहीं। या तो आप इतना हिम्मत पैदा करें, अपने बच्चों को इतना ज़्यादा काबिल बनाएं कि वो गवर्नमेंट के स्कूल में चले जाएं। गवर्नमेंट के स्कूल में भी अगर वो जाएंगे, अपनी स्कॉलरशिप वगैरह, अगर आपका बच्चा एक प्रोडिजी है तो फिर तो बहुत अच्छी बात है, मगर सबके बच्चे प्रोडिजी नहीं होते, सबके बच्चे ऐसे आउट ऑफ द बॉक्स किस्म के वो नहीं होते। तो हर कोई जा भी नहीं सकता गवर्नमेंट स्कूल में भी जाके, हर कोई वो कमाल का इंसान ही नहीं बनता। मेरे वालिद साहब एक पीले स्कूल में पढ़े थे, सलेटी से लिखते थे, लेकिन ही वॉज अ डॉक्टर, ही वॉज इन आर्मी के अंदर ही वॉज अ कैप्टन। अंग्रेज़ी वो टेढ़ी बोलते थे, दिस इज़ वाटर, वो इस तरह से बात करते थे, मगर अंग्रेज़ी वो बिना हिचकिचाए बोलते थे।
مطلب اس میں کوئی رکاوٹ نہیں آتی تھی, وہ سوچتے نہیں تھے ہماری طرح سو آئی ہیو ٹو گو اوور دیئر اینڈ آئی ہیو ٹو ڈو دس. وہ فراوانی کے ساتھ بولتے تھے کیونکہ وہ ایک پڑھے لکھے انسان تھے. ہی واز اے پروڈیجی. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر تو آپ کا بچہ پروڈیجی ہے پھر تو وہ چاہے گورنمنٹ اسکول میں پڑھے چاہے وہ کہاں پہ پڑھے, اس کا گیم سیٹ ہے. لیکن اگر آپ کا بچہ ایک نارمل بچہ ہے, میری طرح کا, میرے بچے کی طرح کا, تو آپ کو اپنی کمائی کا سب سے بیسٹ حصہ اس کی تعلیم پہ خرچ کرنا پڑے گا. اس پہ رونے کی کوئی دھونے کی بات نہیں ہے, آپ اس کے اوپر کوئی احتجاج نہیں کر سکتے. اپنے جنک فوڈ کو روکیں, اپنی ٹریولنگس کو روکیں, اپنے نیٹ فلکس اینڈ چل کو آپ روکیں. آپ گاڑی لینا چاہتے ہیں آپ بہترین گاڑی لیں, لیکن اگر آپ کی گاڑی ایکسپینسو ہے, مطلب کہ آپ کے اخراجات مہنگے ہیں, تھوڑی چھوٹی گاڑی لے لیں. لیکن اپنے بچوں کی پڑھائی کے اوپر کمپرومائز نہیں کریں. ساری چیزوں کے اوپر بیسٹ پیسہ لگانے کے بعد بچوں کو اگر آپ اس چیز سے وہ کریں گے کہ یار تعلیم کے اوپر ہم خرچ نہیں کر سکتے, تو وہ غلط ہوگا. ایک پرانے زمانے کی کال ہے کہ تعلیم حاصل کرو چاہے تمہیں چین جانا پڑے. اس کا فلسفہ یہ تھا کہ تعلیم حاصل کرنا ہو یا تربیت کرنا ہو یا اپنی اسپریچول کی گروتھ کرنی ہو, اسپریچول لیول کی, اس کے اوپر محنت اور پیسہ تو خرچ ہوگا. چین جانے میں کیا لگتا ہے آپ کو, پیسہ نہیں خرچ ہوگا. قدیم زمانے کی روایت ہے, تو اس کا مطلب یہی ہے کہ اس زمانے میں ٹریولنگ واز ناٹ ایزی, اٹ واز اے ڈیفیکلٹ تھنگ. اور سب سے بڑھ کے آپ کو تعلیم کے اوپر کتنی, اور تربیت کے اوپر اور روحانی گروتھ کے اوپر جو آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے, اس کا سب سے بہترین ثبوت آپ کو سورہ الکہف میں ملتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک پیغمبر تھے, اور پیغمبر وقت جو ہے وہ سب کچھ جانتا ہے اللہ کے حکم سے. لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو کیونکہ ایک مثال بنانا تھا ہمارے لیے تاکہ ہمارا ایگو ختم ہو, تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ تمہیں کچھ نہیں پتہ, جاؤ اور جا کے ایک میرے بندے سے سیکھو. اور موسیٰ علیہ السلام نے کتنی خوبصورتی سے کہا کہ اللہ پاک ان کو میں کہاں تلاش کروں گا. یعنی کہ جب آپ نے کسی سے تربیت حاصل کرنی ہے, جب آپ نے اپنی گروتھ کرنی ہے, تو آپ گھر بیٹھے نہیں کر سکتے. اچھا چلو یہ تو ہم مان لیتے ہیں کہ وہ قدیم زمانے تھے, فون نہیں تھا, انٹرنیٹ نہیں تھا, یوٹیوب نہیں تھا, تو آپ کو سیکھنے کے لیے ایونچولی جانا ہی پڑے گا اور آپ کو تلاش کرنا ہی پڑے گا. تو چلو موسیٰ علیہ السلام کو جانا پڑا کیونکہ ان کے پاس کوئی فون نہیں تھا, وہ فون پہ نہیں سیکھ سکتے تھے, وہ کوئی پلان نہیں کوئی کورس نہیں خرید سکتے تھے. Oh, thank you. Jazakallah. I like chocolate and brown. You can have both No, of I them. don't want. I only like these. I love you. Thank you I so only much. want these. Jazakallah. Jazakallah khair. ٹھیک ہے. تو موسیٰ علیہ السلام کے پاس کوئی ٹریولنگ کی وہ گنجائش نہیں تھی, وہ نہیں جا سکتے تھے, سمجھ میں آ گیا. مگر جب موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر علیہ السلام کے پاس پہنچ گئے, اس کے بعد خضر علیہ السلام نے پہلے تو ان کو ڈانٹ دیا, یعنی کہ آپ جہاں سے سیکھنے جاتے ہو وہاں پہ آپ کو سختی بھی برداشت کرنی پڑتی ہے. اس میں کوئی برائی نہیں ہے. آج کل کے بچوں کو ڈانٹ دو, تھپڑ مار دو, اور ان کو تھیریپی کی ضرورت پڑ جاتی ہے, یا وہ اپنے استاد کو مارنا شروع ہو جاتے ہیں اگر بدماش خاندان سے ان کا تعلق ہے. اور اگر چوئی موئی قسم کا بچہ ہے تو اس کو تھیریپی کی ضرورت پڑتی ہے. ہم نے تو ایسی ماریں کھائی ہیں, اور ہم جو ہیں اپنے اساتذہ سے آج محبت کرتے ہیں, پیار کرتے ہیں, ان کے قدموں میں پڑ کے ان کو چوم سکتے ہیں اگر حرام نہ ہو. تو بتانے کا مقصد ہے خضر علیہ السلام نے پہلے ان کو سختی سے کہا تم نہیں سیکھ سکتے. انہوں نے کہا نہیں میں سیکھنا چاہتا ہوں, مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم کیا کہ میں آپ سے سیکھوں. تو خضر علیہ السلام نے کیا کہا, پھر چلو. یعنی کہ if you want to learn, if you want to increase your knowledge, if you want to grow spiritually, تو آپ کو اس کے لیے ٹریول کرنا پڑے گا, آپ کو اس کے لیے وقت لگانا پڑے گا, آپ کو اس کے بعد صحبت اختیار کرنی پڑے گی. اینڈ آل دیز تھنگس کاسٹ منی اینڈ ٹائم اینڈ ایفرٹ. اس کا مطلب یہ ہے تعلیم کو حاصل کرنا, اسپریچول گروتھ کو حاصل کرنا, دین کو سیکھنا, یہ سارے معاملات ایک تو یہ سب ڈفرینٹ ہیں. دین کو سیکھنا ایک الگ محنت ہے, دنیاوی علم حاصل کرنا ایک الگ معاملہ ہے, اور تربیت ایک الگ معاملہ ہے. اور یہ تینوں چیزوں کے ساتھ بنتا ہے ایک مسلمان. ایک مسلمان صرف دین نہیں, اس کو تربیت بھی چاہیے, اس کو جو ہے دنیا کا علم بھی چاہیے, تاکہ وہ آل فیسٹس کے اندر جو ہے نا بہترین طور پہ ایک پزل کی طرح فٹ ہو سکے. بتانے کا مقصد یہ ہے خضر علیہ السلام نے کیا کہا, چلو میرے ساتھ. اور اس کے بعد ان کو پریکٹیکلی چیزیں سکھائیں اور بتائیں. ٹریولنگ کے اندر پیسہ لگتا ہے, محنت لگتی ہے, ٹائم لگتا ہے. اس سے ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ اگر آپ نے علم حاصل کرنا ہے تو چاہے وہ کسی بھی قسم کا ہو, چاہے وہ دین کا ہو, چاہے وہ دنیا کا ہو, چاہے وہ تربیت کا ہو, آپ کو اس کے لیے محنت بھی کرنی پڑے گی, گھر بھی چھوڑنا پڑے گا, ڈسٹرب بھی اپنے آپ کو کرنا پڑے گا, اور پیسہ بھی خرچ کرنا پڑے گا. تو چاہے کتنا بھی آپ کا تعلیم اس وقت مہنگی ہو جائے, آپ اپنا پیٹ کاٹیں, آپ اپنے تمام تر معاملات کو نظر انداز کریں اور اپنے بچوں کے اوپر خرچ کریں. اور اگر نہیں کر سکتے تو اپنے بچوں کو پروڈیجی بنانے کی کوشش کریں تاکہ وہ گورنمنٹ اسکول میں جائیں. اور میرے جیسے میرے والد نے جو ہے وہ بہترین زاوی look at the did you see the rat? It's like a ginormous rat. Yeah, it's not a chua. There's another word for this rat. It's called a geese. Not like the geese and the goose.
it's an Urdu word, goose, because it's a mutation. Mutation means like Teenage Mutant Ninja Turtles. They are mutations, right? Because of some chemical, they became something else. These are not normal rats. They are huge. Okay? تو خیر تو بتا. Was a baby. No. This was an adult rat, but it was a goose. It was a big rat. Mama, this is too sweet. I don't. Yeah, this is why I don't want it, because it's not even chocolate. It's too sweet. And sugar is cancer, and sugar is basically death. I don't eat it. Yeah, so just give it back. Okay? I We can, don't like too much. yeah. We can either give it to the birds, or we can give it to some baby who likes sugar. And we have to tell them that we will think about that. Okay? There are a lot of poor babies who have never tasted a chocolate. We can definitely share it with them. How should I give? Don't give the one which you have eaten. This You one can, I haven't the one which is packed, you can give that. The one which you have used, the one which has your spit on it, you can give it to the birds, but not to anyone else. Okay? Never give your leftover food to someone. Always give fresh and new stuff. تو خیر تربیت بھی چلتی رہتی ہے, بچے کو میں اپنے کٹا نہیں سکتا. تو بتانے کا مقصد یہ دیکھا آپ نے, یہ تربیت چل رہی ہے ساتھ ساتھ. تربیت از این آن گوئنگ پروسیس. اس کے لیے یو ہیو ٹو گیٹ ڈسٹرب کچھ بھی کر کے. ٹھیک ہے, تو پیسہ خرچ کریں, اس بات کے اوپر پریشان نہ ہوں کہ یار مہنگائی ہوگی. مہنگائی اور ہوگی, خون اور بہے گا, فلسطین میں اور ظلم ہوگا, حالات اور برے ہوں گے. آپ کو اس کے ساتھ اڈیپٹ ہونے کی ضرورت ہے. یو ہیو ٹو ایوالو اکارڈنگ ٹو اٹ. نہ خون رکے گا فلسطین میں, نہ ظلم رکے گا مدرسوں میں, نہ ہی لوگوں کا مرڈر ہونا ختم ہوگا. حالات کبھی بھی اچھے نہیں ہوں گے. حالات صرف اور صرف سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کے بعد اچھے ہوں گے, سیدنا مہدی علیہ السلام کی بات اچھے ہوں گے, اور وہ بھی ایک بریف وقت کے لیے ہوں گے. اس کے بعد دنیا دوبارہ کرپشن میں جائے گی اور پھر قیامت قائم ہوگی. اور یہ سب ممکن ہے کہ ہماری زندگی میں نہیں ہونے والا. تو ہماری زندگی میں صرف اور صرف حالات بد سے بدترین ہونے والے ہیں. اس کے لیے تیاری کریں. رونا چھوڑ دیں, آر کرنا چھوڑ دیں. وہ والا ہوتا ہے نا آر والا رونا, وہ کرنا چھوڑ دیں. جزاک اللہ. السلام علیکم. پتہ نہیں میں اتنا جذباتی کیوں ہو جاتا ہوں. السلام علیکم.